बच्चा दूर रहता है, यहाँ दामन पे कोई दाग तुझको मिल नहीं सकता, यहाँ तो सबके माथे पे खुदा का नूर रहता है, यहाँ तो सबके माथे पे खुदा का नूर रहता है। आप लोग इतना गौर से हमको सुन रहे हैं, मुझे डर ये लगने लगा है कि कहीं आपकी नजर लग जाए, लेकिन मैं भी चालाक आदमी हूँ, काला स्वेटर पहन करके आया, आपकी नजर को काट रहा हूँ। 3 मिनट का पैगाम है, खुदा की अजमत और खुदा की इबादत के हवाले से आपकी खिदमत पर रखने के लिए जा रहा हूँ। हमारा खुदा कितना मेहरबान और कितना वफादार है, हम कितने बेवफा हैं। 3 मिनट का पैगाम आपकी खिदमत पर रखने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह मरते दम तक अपनी बंदगी के लिए हम सबको कबूल फरमाए, आमीन। बकरी का बच्चा घर में होता है, आज पैदा हुआ, बकरी घर से बाहर चली गई। शाम का जब वक्त होता है तो बकरी घर लौटती है, 1 से ज्यादा बच्चे हैं, आज पैदा हुए और आज नया बच्चा, आज का नया बच्चा है, 1 से ज्यादा बच्चे हैं, 1 से ज्यादा बकरी है। जब बकरी लौटती है, घर आती है, तो आज का बच्चा अपनी माँ को पहचानता है। हम बचपन से 55 में आ गए, खुदा को नहीं पहचानते। बकरी का बच्चा खुदा को पहचाने, माँ को पहचाने, हम अपने खुदा को नहीं पहचाने। जब बकरीद का टाइम आता है तो लोग बकरा खरीद करके लाते, पत्ता भी खरीद करके लाते। बकरा इतना भूखा होता है, बकरी इतनी भूखी होती है कि पत्ते पर टूट पड़ती है, लेकिन पीछे से अगर मालिक ने पुकारा तो भूखी बकरी, भूखा बकरा पत्ते को छोड़ करके मालिक की आवाज की तरफ ध्यान देता है। हमारा मालिक मस्जिद से सरकारी ऐलान करता है, हम अपने काम पर ध्यान दिए हुए हैं, मालिक के ऐलान पर ध्यान नहीं है। बताइए वफादार कौन है, बेवफा कौन है? किसी के भी बच्चे को हाथ में टॉफी दीजिए, पैसा दीजिए, वो नहीं पकड़ता है, बाप का मुंह देखता है। मतलब जानते हैं क्यों बाप का मुंह देख रहा है? दूसरे का बच्चा आप उसको टॉफी दे रहे हैं, दूसरे का बच्चा आप उसको पैसा दे रहे हैं, वो पैसा पकड़ नहीं रहा, बाप का मुंह देख रहा है। मतलब क्या है? अगर बाप ने यूं किया बच्चा नहीं पकड़ता, बाप ने अगर यूं हिला दिया बच्चा पकड़ लेता है। वो नादान बच्चा बाप की मर्जी मालूम कर रहा है। हम खुदा के बंदे कदम उठाने से पहले खुदा की मर्जी मालूम नहीं करते। बेवफा कौन है, वफादार कौन है? एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। एक बाबा आ गया जंगल में, ये भारती की तरह, वजन से भी भारी, पेट से भी भारी और पैसे से भी भारी। इतना बड़ा बाबा आ गया जंगल में, तो जब उसका मुरीद आया तो बोला कि जंगल में आपको शेर चीता से डर नहीं लगता? तो बोलता है काहे का डर, जब मैं खुदा ही से नहीं डरता हूं तो शेर और चीते से क्या डरने वाला। जिसमें खौफे खुदा नहीं होता, दिल वो हक आशिना नहीं होता, दिल वो हक आशिना नहीं होता। ढील तब तक है जालिमों के लिए, हश्र जब तक बपा नहीं होता। राह हक में जो मिट गया, जिसे जिंदा है वो फना नहीं होता, जिंदा है वो फना नहीं होता। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, पानी और दाना तो याद रहेगा, बिस्मिल्लाह भूल जाएंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। खैर माशाअल्लाह, पीछे के लोगों ने हाथ उठाया, हम भी पीछे आ रहे हैं आपके पीछे पीछे। दूसरा पैगाम आपकी खिदमत पर रखने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि आप पिंडाल में हैं और दिमाग से आप मेरे पैगाम की हिफाजत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमाए। सीरत के हवाले से पैगाम सुना रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मालदार औरत गरीब मर्द से निकाह नहीं करती, गरीब औरत से मालदार मर्द निकाह कर लेता है।
لیکن مالدار عورت غریب مرد سے نکاح نہیں کرتی. لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے مالدار ہو کر کے ہمارے نبی سے جو غریب تھے مالدار نہیں تھے نکاح کیا ہے. جانتے ہیں کیوں؟ حضرت خدیجہ کو پتا تھا کہ اس مکے میں کوئی جوان ہے جو آخری نبی بننے والا ہے. اس نے سب کی پیشانی کو پڑھ کر کے دیکھا, 1,00,000 جوان کو دیکھا, کسی میں آخری نبی کا جلوہ نظر نہیں آیا. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کو انہوں نے دیکھا محسوس ہو گیا کہ آگے چل کر کے یہی جوان نبی بنے گا. اس امید سے مالدار عورت نے نکاح کیا. یہ غریب ضرور ہے لیکن نبوت کی دولت سے مالا مال ہے. بے شک حق ہے. باپ آیا بیٹی کے پاس تو بیٹی نے بستر کو سمیٹ دیا. تو باپ نے کہا کہ بیٹی میں تمہارا باپ تم سے ملاقات کے لیے تمہارے گھر آیا. یہ تمہاری سسرال ہے. میں تمہارا باپ تمہارے شوہر کے گھر آیا. تم نے بستر سمیٹ دیا, اپنے باپ کے لیے بستر نہیں بچھایا. تو اس بیٹی کا جواب سنیے, ابا حضور یہ رسول اللہ کا بستر ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ رسول اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اس لیے بستر سمیٹ دیا. تو باپ نے کہا بیٹی میں اس بستر کے لائق نہیں ہوں یا یہ بستر میرے لائق نہیں ہے. تو بیٹی کا جواب سنیے, ابا حضور وہ رسول اللہ ہیں, آپ اس بستر کے لائق نہیں. مالا لے کر کے آیا. ابھی تھوڑی دیر پہلے تنویر بول رہا تھا میں ٹھنڈک میں کھڑا ہوتے ہوتے پتھر ہو گیا. تو اللہ کا شکر ہے ہم مال ہے مالا نہیں, ورنہ اس پتھر پر مالا میں ہی چڑھا دیتا. اللہ کا شکر ہے. آدمی میں ناٹا لوہے میں ٹاٹا, یہ مشہور ہے, بہت خطرناک ناظم ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ سب کو سسرال دے, لیکن سسرال میں آدمی گھر جمائی دماد نہ بنے. گھر جمائی دماد اور کتا دونوں برابر. اللہ رحم فرمائے. دوسرا پیغام آپ کی خدمت پر رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. باپ آیا, بیٹی کے گلے میں مالا ڈال کر کے بولا سبحان اللہ, رشتہ مل گیا. لڑکا سونار ہے, سونے کی دکان ہے, اس سے تمہارا رشتہ ہوگا. بیٹی باپ سے زیادہ دیندار تھی. بیٹی نے سوال کیا ابا حضور جس لڑکے کا رشتہ میرے لیے ڈھونڈ کر کے لائے ہو, جس کے بارے میں بتا رہے ہو سونار ہے, سونے کی دکان ہے, یہ تو بتاؤ کہ اس لڑکے کے سر پر ٹوپی تھی. تو باپ نے کہا سیدھا جمعہ میں, اس کے بعد چل. دوسرا سوال بیٹی نے پوچھا کہ ابا یہ بتاؤ جس لڑکے کو دیکھ کر کے آ رہے ہو اس کے چہرے پر چھوٹی بڑی داڑھی تھی. کہا بیٹی ابھی تو کمارا, شادی کے بعد رکھے. تیسرا سوال پوچھا کہ جب لڑکا مالدار ہے, سونار ہے, سونے کی دکان ہے, اس نے حج کیا ہے. تو باپ نے کہا کہ ابھی کیا ضروری ہے, جب بوڑھا ہو جائے گا, کمر جھک جائے گی, لاٹھی پر آئے گا, تب حج کرنے کے لیے جائے گا گھسیٹ کر. تو بیٹی نے کہا ابا حضور مجھ کو رشتہ منظور نہیں ہے. جس لڑکے کے سر پر ٹوپی نہیں اس کو خدا کا لحاظ نہیں, جس لڑکے کے چہرے پر چھوٹی بڑی داڑھی نہیں اس کو نبی کا لحاظ نہیں, جس نے مالدار ہو کر کے حج نہیں کیا, خانہ کعبہ کا طواف نہیں کیا, نبی کا روضہ نہیں دیکھا, اس کو خدا رسول کا لحاظ نہیں. ابا حضور جب مجھ سے اس کی شادی کرا دو گے, مجھ کو اس کی بیوی بنا دو گے, وہ میرا بھی لحاظ نہیں کرے گا. ابا مجھ کو سونا نہیں, نبی کی سنت چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاتھ اٹھائیے, وعدہ کیجیے داڑھی رکھیں گے مگر سیدھا جیل میں. ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ, ہم بھی انشاءاللہ جیل پہنچانے کے لیے تیار ہیں. اس طرح توبہ سے رنگے دل بدلتے جائیے, سنت و توحید کے سانچے میں ڈھلتے جائیے. جنت الفردوس میں جانے کی خواہش ہو اگر, جنت الفردوس میں جانے کی خواہش ہو اگر, جنت الفردوس میں جانے کی خواہش ہو اگر, نقش پائے مصطفیٰ پر
آپ چلتے جائیے